بسم الله الرحمن الرحيم. کھلن جو تیما مانی بھاجی اجا رکھیا ہے یہ اجا رکھو تو گھر یہ دے نہارے اجا تیروں بچلو آنیا منٹو آنیا ادھ منٹو آنیا سکندو آ جیسے مجھے آدھ نتو ملے نتو کھائے اجا کرا ما حساب کیا دو ملائکو شاید دیجو انگے بھی زندگی جے گناہنگی معافی دی شدی ماس سخاوت جو نہیں ہوا ہے میں اللہ سے پانچ بانن جو اللہ سخاوت ہو کر انیا جے گناہ معاف نہ کرائے سکے آخری دہے میں مجھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جن فرمائے فرمائے اول ہوں رحمت اوسط ہوں مغفرت و آخر ہوں اتکم من النار انی جا وری ریا کھویا گناہ آخری دے میں ماں اللہ معاف تو پیاس یہ کیوں لیلت القدر آری رات جن مٹھے سبا جے قرآن عظیم جو نزول تھو آئے انا انزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام مجھے بان رو جاگے سلام شریف پڑھو سب پیارے پیارے اللہم صلی اللہ سیدنا محمد و صاحب و ریاض امین و بارک وسلم دنیا جی ہر شہ بے وفا آئی ہیں بعد یوں بجلی بے وفا آئی سبب تو بتا ہاں کری وڈی گالا بجلی ہوئی تھا اگر ایسان جا عالم بزرگ نیک سالے وڈا آئے سائیں سلطان من سائیں آرا سائیں عبداللہ صاحب چانڈے جڑا وڈا وڈا عالم بنا لاؤڈن جی تیتر کلا کروائے سکندا ضرورت آ بجلی سمجھو مسئلو تھوڑو شاہدے کرے جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جنوانا تیا بیانن ویندے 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 جبل جے غار اکریے جے برسانی پوتا آقا علیہ الصلوۃ والسلام جے ہی نہاریو دا غار میں مانو بیٹھل نظر آئیو سائنگی بڑھن چلیا پشا فرمایا ہوں تو دوں کہہ رہے ہیں جو غار میں بیٹھل نظر تو چن جواب نہیں دیو نہیں ماں ہوں چاہو تو سائیں ماں موسیٰ علیہ السلام جو امتی آیا ماں کے ستر سال گزری آئے نہیں جائے تے بیٹھے رب جی عبادت کر رہے ویا پیارے پیغمبر انور علیہ السلام والسلام کو کن بار کن موں گویا گری آیا تے ہے مجا ٹوٹی امتی ہے مجا سمن شکا ستر سال ہک جا تے بھی عبادت کاتے کرے سکندا شاید بو موسیٰ علیہ السلام جی امت مجھے امت کو مان میں متے دی ویندی رب پرچالا نبی کے فرمایو گھبرا نہ ہکڑی لیلت القدر واری رات بعد کان تو جن جو کما 84 سالن جے عبادت جو ثواب جا منجو کما ہے وڈی وڈی سہولت اللہ سی آواز آن کے جا فرمائی ہن تینجے کرے فرمائی شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن
وبينات من الهدى والفرقان. رمضان شريف قرآن وارو مهين ثو الله جي پرچان وارو مهين ثو وارو واز نصيحت مبدو تھا خبر نہ تاں کہ تے منجے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جن فرمایو رمضان شریف دے مہینے میں ایڈو وڈو اجر تو ملے جو نفل جو درجو فرض جڑو تھی تو نہیں سائیں نفل جو درجو فرض جڑو تو فرض جو درجو کترو پا فرمایو فرض جو درجو 70 فرضن جترو پڑے امتی ایکڑو فرض پر ثواب 70 فرضن جڑو اللہ سخی دیندے سائیں بھلا جو ان جو حق بنیو یا نہ فرمائے نہ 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 حق نہ بنی نولم من غفور رحیم تو محمد دے صدقو ما اللہ جی باجتن مجھو رحمتن جو تھوڑی عبادت دا کند ما سواب من جے وڈے نے وڈی عبادت جے دو ڈئی تو شجان کہ جو اللہ آسیں سہولت نہیں ہوں تو آسیں پاچے ویچار مولد چیتے ہیں تو سیارے وہ آئے دوں موسم بھی بھلی دنیا بھی نڈا تو بھی انیا مانو جو کرو گا نہ رکھے نہیں جو بھا دو کیر چیلو آواز ایک عقل مند ہو دنا ہو تمہاں کے سمجھ سوچ کا ملی آئے تبو اللہ سے قرآن عظیم میں فرمایو تمہاں کے لاروز تمام گھروں بھلو تھا رضے میں بھلائی آ اللہ برازی گناہ جی معافی اور ڈاکٹر صاحب سے بھی بھلائی تھا ڈاکٹر آچا مندر جے کہ میں نے روزہ دار کر رمضان شریف بجائے میں جے جان جی گیس ختم تھی تھی ہر پاسے رہوں بھلائی دیو اللہ سے فرمائے ماتنے روزہ رکھا ہند امیرن کے مجھے غریبن جو قدر تھے کترا غریب چارا سارو دیارو بکھ دے دا گزارن ویلو کھائن دا ویلو وہن دا امیرت ہزار روپیہ ایک ویلے تے خرچ تھا کن تنجے کرے ما اللہ جو حکم نے امیر بھی روزو رکھن دا بکھ جو قدر تھے اند مجھے غریبن جی جی امیر مدد کن شو دا اللہ کے یہ فرق ہوئیں ہوا منائے نے بھی اللہ سے یہ فرق ہوئیں ہوا ہاؤ کنا نگر ہائیو اَوَمَنْ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا ارْكَعُوا وَاسْجُدُوا وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ وَافْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ او غریب امیرو بولو جانو اچو ماں اللہ جی نماز پڑھو ایمان وارو رکو قدرن سا رکو کیو سجدے قدرن سا سجدو کیو قیام وارن سا قیام کیو کلو کلے میں ملائے ایک صف میں بیو تو ماں اللہ وٹ غریبی امیری جو فرق مٹ جی ونی غریبی امیری تے نہ آئے ہوتے عملن جی سوچ تھی غریبی امیری جے کرے ہو جے ہاتھ جے اس سے جندے رہی اساں مول صاحب ابو جیل سردار جی نے کی کہو ہاں جو وڈے میں وڈو امیر ہو ہاں کرن گل آیو بجلی پنج جائے تے ویا تھکل اساں ہوں آواز تاں کو نتھو نکلے امیر یہ جے کرے ہو جے ہاں دساں فرعون ہوں کارون ہوں ہمان جی نے کی کہو ہاں
پر تھوڑو پنجے دماغ میں گئی نظر سا سوچو تو نہ ابو جیل جی عزت نظر تھی اچے نہ حامان جی نظر تھی اچے نہ قارون جی نظر تھی اچے ہا ہو تو تمام مسکین غریب پھاٹو ان کپڑارو رنگ جو سالو وار جنجا گھنڈی دار ذات جو بھی حبشی جنجو نالو دلال ہو قرآن کے جینے جاگوں جوڑ نہیں دا گھنے دلال دھرتیتے تو برا میرا جواری رات جتیا جو آواز عرش محلاتے بدلے جو عورتیں گے کرے فرمائے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ باس فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وڈے میں وڈے عزت وارو وڈے میں وڈے مان وارو وڈے میں وڈے شان وارو آہے تے جو قرآن عظیم ہی آہے تنگے کرے ہن قرآن وارے مہینے میں قرآن جے عاشقوں پروانے سیدنا علی المرتضیٰ سائیں جی شہادت بھی رمضان شریف میں تھی تھی تو علی سائیں قرآن جو پروان ہو کیوں الذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما تو کہ دین جو بھی قرآن پاؤں تو تھے علی مرتضیٰ سائیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات جو تو ساری رات قرآن عظیم پانے گزاریں دیوں تو قرآن عظیم پانے گزاریں با اللہ دے ذات جو قسم کھڑی دو ماں مسجد میں چواں مجھو علی شہید بھی قرآن پڑھن دے تھے بھی نعرے تکبیر نعرے علی مرتضیٰ تجھے کرے فرمائے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ وڈے میں وڈی دولت وڈے میں وڈی نعمت سب چو اللہ جو قرآن عظیم ہے جلائے تو صحیح سارو قرآن عظیم تے رحمت سان بھر اللہ برکت سان بھر اللہ کرامت سان بھر اللہ پر اللہ دے ذات جو قسم رب تو قرآن میں فرما وئی ستن آتن وارو الحمد شریف تمام وڈے مان وارو آئے پر جو مہینے تو آج تاں جے کمبر جے مسجد شریف میں تر قرآن عظیم جیو بسم اللہ الرحمن الرحیم ایڈے وڈے مان واری آئے وڈے شان واری آئے برکت واری آئے دنیا جا خزانہ گڑھ کرے ہکے تاراز وجے پڑھنے ودا وجن تبی قرآن مجید جے رگو بسم اللہ شریف جو مان متھاؤں جیے بو قرآن تھی ولی بنانا مارو قرآن تھی کلندر بنانا